بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا للہ و انا الیہ راجعون، سیدنا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اللہ تعالیٰ ساڈے ملک پاکستان، ساڈا علاقہ چپا چپا ذرا ذرا اپنا فضل و کرم فرمائے۔ جس چیز دا خوف تے ڈر خدشہ ہا، وہ کام ہوندا پیا۔ بڑی بات قسمتی نال جو کہ روزانہ یا غائب گاتھن دستا، ساڈا بلوال سرگوت دا بیرا، چوری واردات، راہ دنی دا گڑھ، سندھ کچا ڈیرا راجن پور کچے دا علاقہ تقریباً سیم پوزیشن بن چکی ہے۔ طریقہ واردات تھوڑی مختلف ہے جی۔ اے ساڈے جوان گئے پمپ تے تیل لین، شام تو بعد تھوڑے ٹائم آ، اے اظہر حسین میرے کول بیٹھا، ولد مولا بخش، مولا بخش ولد بابا مشری کھیڑ، دوجا سنگی گیاس اکرام ولد خان، خان ولد کرم علی کھیڑ، اکرام تے اظہر گئے تیل لین، 28,900 روپیہ کول آنا، 125 ماڈل روڈ بہرے بروڑ روڈ جانا پیا، تو وہ بہلی آ گئے ترے بندے، وہ بھی 125 تھا، انہوں نے نال پستول لاکھ میں لکھ موٹر سائیکل روکو، انہیں بیچارے روک لیا، خوف زدہ ہو گئے، انہیں تشدد بھی کیتا، دو موبائل آئے ٹچ جنہوں کی اماؤنٹ تقریباً 140,000-145,000 بن دی، 1.5 لاکھ بنا لو، تو 125 ماڈل، 21 ماڈل 125 موٹر سائیکل وہ لے گئے۔ میں اگے اپنے علاقے دوستوں بھی یہ گزارشیں کر رہا ہوں، جس تک میں جانتی کہ میری آواز، بھائی یار سیڈا بیل بروار روڈ ہے نا، اتنے پٹرولنگ چوکی بنائی جائے، اور آن والے دنوں میں مزید جی ٹرانسپورٹ جانتی کہ ساڈی سرگود تو اسلام آباد میں جانے ہیں، پنڈی جانے ہیں، اس ٹرانسپورٹ کا بھی رستہ شارٹ ہے، جہاں اسلام آباد تو آتے ہیں سرگود، وہ بھی بیل بروار روڈ لیند شارٹ ہے، ادھر سے بہت زیادہ رش پہ جا رہا، اور ڈکیٹیاں روٹ ہی ہو گئی ہیں۔ اس نے میرا بھائی ساڈے کو رستہ کہ سوشل میڈیا سے ہائی لائٹ کیا جائے۔ میں پنجاب پولیس نو برا بلا نہیں بولتا، پنجاب پولیس 24 آور ڈیوٹی، نفری تھوڑی، ہائر مینجمنٹ نو گزارش ہے، وزیر اعلیٰ نو گزارش ہے، آئی جی پنجاب نو گزارش کہ نفری اضافہ کیتا جائے، اور ساڈے بیر بلوار روڈ سے پٹرول چوکی بنائی جائے۔ اچھا کس طرح جی دسو ادر بھائی؟ اچھا گئے ہیں دو ماما بڑے، اچھا گئے ہیں ڈنگی پولنی روک لے پچا، تر بندے انہوں نے سن روک لیا، روک کے 28,900 روپیے بھی لینا، موبائل بھی لینا، موٹر سائیکل بھی ڈیرا بڑا روڈ سے ڈنگی اسٹاپ بولتے ہیں، اتنے یہ ڈنگی سٹاپ نا کئی دہائیاں تو، میرے خیال 40-50 سال تو ایک گاڑ ہے، اتنے بہت زیادہ واردات ہو رہی ہیں، ہوں تو ہر جگہ تو ہو رہی ہیں، لیکن یہ بڑا پرانا پوائنٹ ہے۔ اللہ تعالیٰ ہی ہے سارے علاقے تو رحم کرے، سوشل میڈیا اس چیز نو نا ہائی لائٹ کرو جتنا ہو سکتا ہے، گزارش ہے کمنٹ لائک نو چھوڑو، اگر توفیق ہے تو یار شیئر کر چھوڑو۔ اللہ تعالیٰ سارا ملک رحم فرمائے، اللہ تعالیٰ کرم کرے جی، اللہ حافظ جی۔